الحمد لله وحده لا شريك له والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. فقیر والی بہاول نگر کے ادارہ قاسم العلوم کے بانی اور محتمم حضرت مولانا محمد قاسم مرحوم وفات پا گئے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. انا للہ ما خذ و لہ ما آتا و کل شیء عندہ بأجل مسمى. بیماری کے ایام بھی کاٹے ہیں اور زیر علاج تھے اور بیماری کی حالت میں دنیا سے گئے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی ساری مشقتیں تکالیف اور دین کے لیے جتنی ان کی خدمات ہیں اللہ تعالیٰ ان پر ان کو اپنی شان کے مطابق اجر عطا فرمائے. مولانا محمد قاسم صاحب رحمہ اللہ تعالی کا ادارہ قاسم العلوم فقیر والی بہت بڑا ادارہ ہے. میں ان کے سالانہ جلسہ میں بھی گیا ہوں, جلسہ کے علاوہ کئی ایک بار گیا ہوں. حضرت بہت زیادہ مسلک سے محبت رکھتے تھے اور دین سے محبت رکھتے تھے. حضرت رئیس المناظرین حجت اللہ فی الارض مولانا محمد امین اکاڑوی رحم اللہ کو بلایا کرتے تھے. حضرت کا وہاں قیام رہتا اور بہت زیادہ کام کیا. مولانا محمد قاسم صاحب رحمہ اللہ تعالی علماء حق کے ساتھ بہت محبت فرماتے تھے, علماء ربانیین کے بہت بڑے خادم تھے اور اپنے مدرسے میں سالانہ جلسہ کراتے, علماء حق کو بلواتے. جس حد تک ممکن تھا انہوں نے اپنے علاقے میں بہت کام کیا. حضرت کے صاحبزادگان میں سے مولانا مسعود قاسم صاحب سے میرے بہت اچھے برادرانہ تعلقات ہیں, بڑی محبت کا تعلق ہے. کئی ایک ہماری ملاقاتیں مختلف جگہوں پہ ہوتی رہی ہیں. لاہور بھی ملاقات ہوئی اور باول نگر تو تھا ہی. بہت محبت اور شفقت فرمانے والے انسان ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو ان کا صحیح جانشین بنائے. اللہ تعالیٰ حضرت مولانا محمد قاسم صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ کی تمام خدمات کو قبول فرمائے, ان کے شاگردوں کو, تلامذہ کو اور ان کے اس ادارے کو, مسجد کو ان کے لیے صدقہ جاریہ بنائے. میں گزارش کروں گا آپ حضرات سے ان کے لیے اظہار ثواب فرمائیں, جس حد تک ممکن اہل خانہ سے تعزیت فرمائیں اور ان کے ادارے کے جو پہلے سے معاون تھے معاون بنے رہیں. مزید حضرات کو اللہ توفیق عطا فرمائے تو ادارے کے ساتھ تعاون جاری رکھیں. بہت اہم ادارہ ہے, اس علاقے میں بہت کام کیا ہے. بلا شک و شبہ بہت بڑا کام کیا ہے. اللہ تعالیٰ اپنے کرم سے, اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے ان ساری خدمات کو اپنے دربار میں قبول فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.